چلو بس نظر ماں پھرے چھے حسین، چلو اے پیارا عزیزو چلو، چلو اے پیارا عزیزو چلو. الامام احمد المستور صلوات اللہ علیہ فرماوے چھے، انسان معلومات نے، نالج نے، حواس خمسہ، فائف سینسز نا ذریعہ آسی اہنا زندگی نا شروعات سی حاصل کرے چھے. جے بھی انفرمیشن انسان پانچ حواس سی لے چھے، یہ دماغ نی طرف پہنچے چھے، انے دماغ یہ سمجھے چھے، انے یہ علم مطابق عمل کرے چھے. آ برنامج ما اپنے سگلا ملی نے امام حسین صلوات اللہ علیہ پر نوحو عن عویل واسطے انے العشرۃ المبارکہ ما حاضر تھاوا واسطے پانچ حواس سی، فائف سینسز سی تیاری کرسو. پہلا اپنے ایم سوچ سو کہ فائف سینسز سی اپنے کئی کئی چیز نے محسوس کریے چھے، سو چیز اپنے دیکھیے چھے، سو چیز اپنے سنیے چھے، سو چیز اپنے چاکھیے چھے، اہنے ٹچ کریے چھے یا اہنی خوشبو لئیے چھے. اہنا پچھی اپنے ایم سوچ سو کہ یہ چیز نے محسوس کروانا سبب امام حسین صلوات اللہ علیہ نے ذکر کئی طرح یاد آوے چھے، کئی طرح یہ احساس تھائی چھے. اہنا پچھی اپنے ایم سوچ سو آ مثل سی محسوس کرینے، احساس کرینے العشرۃ المبارکہ واسطے کئی طرح احمد کریس. آ برنامج ما شریک تھائینے تصورات عرض کروا واسطے www.talabulilm.com پر جاؤو انے ہوم پیج بینر پر کلک کرو. یہ کلک کروانا بعد آ مثل سی ایک پیج کھلسے. آ پیج پر سگلا تصورات عرض کرسے. پوتانی تصورات نے گروپ ماں عرض کرتا ہوئے تو آ باکس پر کلک کرے انے سگلا گروپ ممبرز نا آئی ٹی ایس نے یہاں درج کرے. تے بعد یہاں ایک باکس بکواما آئیو چھے، یہاں پوتانی تصور لکھسے. جم اپنے مثال ماں دیکھو تم تین چیز یہاں لکھوانو رہسے. پہلو سو محسوس کی دو، بیجو سو احساس تھے امام حسین نے ذکر کئی طرح یاد آوی، انی تیجو کہ العشرۃ المبارکہ واسطے کئی طرح احبت کرسے. اہنا نیچے یہاں آڈیو، پی ڈی ایف، امیج انی ویڈیو نو آپشن آپواما آیو چھے. جے سگلا مومنین نے پوتانی تصورات آڈیو ماں عرض کروی ہوئی یا کوئی پروگرام تیار کی دو ہوئی جنو پی ڈی ایف عرض کرو ہوئی یا کوئی عمل کی دو ہوئی اہنو امیج عرض کرو ہوئی یا اگر پوری ویڈیو لی دی ہوئی یہاں پر عرض کری سکسے. آ مثل سی اپلوڈ کروانا بعد سبمیٹ کرسے تو اہنو ریکارڈ یہاں پر نظر آوسے. اگر یہ ریکارڈ نے ڈیلیٹ کرو ہوئی تو آ مثل سی ڈیلیٹ کری سکسے. یہاں پر ہیڈ آفس سے جے کمنٹس سے یہ نظر آوسے. مومنین جے سگلی بہتر تصورات عرض کرسے انے اہنا آڈیو، پی ڈی ایف، امیج یا ویڈیو پریزنٹ کرسے یہ تمام مومنین ساتھے شیئر کرواما اوسے. انے عید الاضحیٰ نا میقات پر ایک برنامج تھا سے اہما سگلو بتاواما اوسے مومنین ساتھے شیئر کرواما اوسے. خدا تعالی علی قدر مولانی عمر شریف نے قیامت دلک دراز انے دراز کر جو. چلو بس نظر ما پھرے چھے حسین، چلو اے پیارا عزیزو چلو، چلو اے پیارا عزیزو چلو.